جب نیک محفل نیک صحبت ملے پھر خاص طور سے اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، پتہ نہیں کس گھڑی میں اللہ کے ہاں کس کی فریاد قبول ہو جائے۔ اللہ کی حمد و ثنا میں ایک کلام پڑھ کے قاری شاہد صاحب کو مختصر وقت کے لیے نعت کی دعوت دیتا ہوں، اس کے بعد حضرت مولانا علامہ حبیب الرحمان ضیاء صاحب مدظ الاولانی کا انشاءاللہ پرسوز خطاب شروع ہونے والا ہے۔ الہی یہ عالم گلزار تیرا، الہی یہ عالم گلزار تیرا، عجب نقش قدرت نمودار تیرا، ایک نگاہ کرم بھی کافی ہے تیری، میں ہوں گرچہ بندہ گنہگار تیرا، مرزلہ دوا کی دوا کس سے چاہوں، تو ہے شافی میرا میں ہوں بیمار تیرا، شفا دینے والا میرا اللہ ہے، اللہ نہ چاہے تو دوائیاں شفا نہیں دے سکتی۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی داڑھ میں درد ہوتا ہے، اللہ سے دعا کی، اللہ جی اس کا کوئی علاج بتلائیے، میرے اللہ نے وحی بھیجی، میرے موسیٰ کریم جا کوہ دور پہاڑ پہ، پہاڑ کے اوپر چلا جا، وہاں فلاں قسم کی بوٹی ہے، اس کے چند پتے توڑ، اس کو کھا لے، میں اللہ تجھے شفا عطا کر دوں گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے حکم کی تعمیل کی، بوٹی کو کھایا، آرام آ گیا، وقت گزر گیا، کچھ عرصے کے بعد پھر داڑھ کے اندر دوبارہ درد شروع ہوا۔ موسیٰ علیہ السلام نے سوچا اللہ نے بوٹی کھانے کا حکم دیا تھا، دوبارہ بوٹی کھا لیتا ہوں، آرام آ جائے گا، جتنی بوٹی پہلے کھائی تھی اتنے پتے پھر کھا لیے، آرام کوئی نہ آیا، مقدار دگنی کر دی، آرام کوئی نہ آیا، مقدار کو بڑھاتے چلے گئے۔ جب مقدار بڑھا بڑھا کر بوٹی کو کھا کھا کر تھک گئے، اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا، ربا یہ کیا مانجرا ہے، پچھلی دفعہ تھوڑی سی بوٹی کی مقدار کھائی تھی فوراً آرام آ گیا تھا، آج بوٹیوں کی بوٹیاں کھا گیا ہو لیکن آرام کیوں نہیں آ رہا؟ رب کریم نے وحی نازل کی، موسیٰ کلیم اللہ بوٹیوں میں شفا نہیں رکھی، دوائیوں میں شفا نہیں رکھی، شفا میں نے اپنے حکم میں رکھی ہے، پچھلی دفعہ تو نے مجھ سے مانگا تھا میں نے بوٹی میں شفا رکھ دی تھی، اس دفعہ تو نے مجھے نہ پکارا، بوٹی کی طرف خود چلا گیا، میں نے اس سے شفا کا اثر اٹھا لیا۔ دنیا کو بتلانا یہ چاہتا ہوں، دنیا کی کسی جڑی بوٹی کے اندر، دنیا کے کسی حکیم کے ہاتھ کے اندر، کسی کی دوائی کے اندر میں اللہ نے شفا نہیں رکھی ہے، شفا دینے والا بھی اللہ ہے، صحت دینے والا بھی اللہ ہے، اولاد دینے والا بھی اللہ ہے، بیماری دینے والا بھی اللہ ہے، تو عرض یوں کر رہا ہوں، مرزلہ دوا کی دوا کس سے چاہوں، تو ہے شافی میرا میں ہوں بیمار تیرا، کہاں جائے جس کا نہ ہو کوئی تجھ بن، کہاں جائے جس کا نہ ہو کوئی تجھ بن، کسے ڈھونڈے وہ طلبگار تیرا، سوا نیکوں کے گھر تو نہ پوچھے، کسے ڈھونڈے جو ہے طلبگار تیرا، سوا نیکوں کے گھر تو نہ پوچھے، کہاں جائے بندہ گنہگار تیرا، کہاں جائے بندہ گنہگار تیرا، میں ہوں چیز تیری جو چاہے سو کر تو، تو ہے مختار میرا، میں ہوں ناچار تیرا، الہی رہے وقت مرنے کے جاری، الہی رہے وقت مرنے کے جاری، بے تصدیق قلب لب پہ اقرار تیرا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ سب کو مرتے وقت کلمہ نصیب کر دے، کہو آمین، اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ یہ ہماری گھڑی میں یہ کی ہوئی دعا قبول کر لے، اللہ سب کو کلمہ نصیب کر دے، کہے آمین۔ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی عظمت بھی بیان کی ہے، اپنے نبی کی بھی عظمت کو بیان کیا ہے، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کی مولانا عبد الرحمان صاحب بات کر رہے تھے، میں بھی اسی پہ حاضری لگوا دیتا ہوں، حضور کے ثنا خانوں کے اندر حاضری لگواتے ہوئے یوں کہہ رہا ہوں، تعظیم سے لیتا ہے خدا نام محمد، تعظیم سے لیتا ہے خدا نام محمد، کیا خوب ہے صلی اللہ نام محمد، دیکھا جو لکھا نام خدا نام محمد، آنکھوں پہ رکھا چوم لیا نام محمد، جس وقت احبا نے سرے قبر اتارا سب بھول گیا یا
یاد رہا نام محمد پھر پاک گناہ حسم ہے رحمت نے ندا دی اے غافل تو کہیں بھول گیا نام محمد قرآن میں جنت میں سرے عرش سرے لو قرآن میں جنت میں سرے عرش سرے لو کس شان سے خالق نے لکھا نام محمد آنکھوں میں بسے دل میں رہے ہونٹوں پہ آئے طیبہ کی فضا یاد خدا نام محمد پھر پاک گناہ حسم ہے رحمت نے ندا دی اے غافل تو کہیں بھول گیا نام محمد محشر سے انہیں بھیج دیا کھلتے بری میں محشر سے انہیں بھیج دیا کھلتے بری میں جس جس نے لیا بے شک خدا نام محمد بے شک سبحان اللہ اللہ کے محبوب کا نام ایسا ہے اللہ کو اس نام پہ حیاتی ہے اس نام والے پہ پیار آتا ہے حضور کا فرمان ہے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں جس گھر میں محمد یا احمد نام کے بچے ہوتے ہیں وہ گھر خیر و برکت سے خالی نہیں ہوا کرتے حضور فرماتے ہیں جس دسترخوان پہ محمد یا احمد نام کا بچہ ہوتا ہے وہ دسترخوان برکت والا ہوتا ہے اس لیے یہ نام اللہ کو پیارا ہے ہمیں بھی حضور سے پیار کرنا ہے زبانی طور پر بھی اعمالی طور پر بھی اعمال بھی حضور والے اپنانے ہیں کام بھی حضور والے اپنانے ہیں آپ حضرات کے سامنے صرف 4 سے 5 منٹ کے لیے دعوت دیتا ہوں قاری محمد شاہد صاحب سبحان اللہ